ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے لاہور میں خبر دیندا ہوں تو کرونا وائرس کے خطرے دوران رائیونڈ میں لاہور میں سالیانو تبلیغی اجتماع اج کا شروع تھی ویو ہے کرونا وائرس سے اجتماع میں گھنن مان کے شرکت جی اجازت نہ دینی ویندی ہے ضلع انتظامیہ کرونا تے ضابطو آنیندڑ ایس او پی کے حوالے سے اجتماع جی انتظامیہ کے آگاہ کرے چھڈیو لاہور کے ڈپٹی کمشنر مدثر ریاض موجب کرونا وائرس کے کرے اجتماع انتظامیہ رضاکارانی طور راضی ہوجن جو اظہار کیا شرکت کندڑن جو انگ گھٹ کا گھٹ رکھو ویندو 30,000 to 50,000 مانو اجتماع میں شرکت کندا مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com